أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام علیکم دوستو امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے دوستو موفین ایک بار پھر اپنے چینل وی ٹریپل ایف ورچوئل اسٹوڈنٹ سپورٹ سروسز میں آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتا ہے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ایم جی ایم ٹی 623 یا جس کا الٹرنیٹ کوڈ ایچ آر ایم 623 لیڈرشپ اینڈ ٹیم مینجمنٹ تھا اس کا جو ہمارا جی ٹی بی نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے دوستو اس جی ڈی بی کو شروع کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو بتاتا چلوں کہ میری جو ویڈیوز ہیں وہ جسٹ آپ کو ایک آئیڈیا دینے کے لیے ہوتی ہیں کہ آپ نے اس کو کیسے سالو کرنا ہے تو آپ اس کو جسٹ ایک این آئیڈیا ہی کنسیڈر کیا کریں اور جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ جلدی سے میرا چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی جو ویڈیو وہ آپ لوگوں تک پہنچ سکے اور ساتھ بیل کے آئیکن پہ بھی کلک کر لیں تاکہ جب بھی میں کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں تو آپ کو اس کی الرٹ مل جائے دوستو ہمارا جی ڈی بی کیا ہے تو چلیے ہم لوگ اپنے جی ڈی بی کو دیکھتے ہیں اس میں ہمیں دیا ہوا ہے مسٹر احمد ایوا سی ای او اینڈ آنر آف فیمس فوڈ چین دیٹ ہیز مور دین 20 برانچز اکراس دا کنٹری ہی واز بورن ان پور فیملی اینڈ انڈر ڈیولپڈ رولر ایریاز آف ساؤتھرن پنجاب ود ہز اسٹرانگ امبیشن ہی بیکم دا فسٹ پرسن ان ہز فیملی ٹو اینٹر کالج اینڈ ارن گریجویٹ ڈگری ہی آلویز فیلٹ سینس آف کنٹرول اوور اینڈ ریسپانسبلٹی فار ہز اون لائف ہی آلویز ایٹریبیوٹ دی سکسیس آف ہز کمپنی ٹو ہز اون ایفرٹ اینڈ ڈیسیژن تھرو آؤٹ ہز لائف احمد لک فار اے نیو چیلنج اینڈ ویلکم ٹو دا نیو آئیڈیاز ہز پریفیڈنس اینڈ اچیومنٹ اورینٹیڈ بیہیویئر ہیلپڈ ہم ٹو ارن ہز گول یہ ہمیں ایک مطلب کیس دیا گیا مسٹر احمد کے حوالے سے ہی از ویری پور پرسن اینڈ بلانگ ٹو اے مڈل فیملی اور اس میں جو ہے ہمیں بتایا گیا ہے کہ ہی از دا اونلی ون دیٹ ول گو فار کالج اینڈ ارن گریجویٹ ڈگری آفٹر دیٹ اس کے بعد جو ہے وہ ایفرٹ کرتا ہے اپنے بزنس کے اندر اور بہت محنت کر کے بہت محنت کے بعد جو ہے وہ یہ مقام کماتا ہے اس کے بعد جو ہے ہمیں کرنا کیا ہے اس میں ریکوائرڈ کیا ہے ریڈ دا ابو گیون سینیریو کیئرفلی آئیڈینٹیفائی دی پرومیننٹ پرسنالٹی ٹریڈ آف مسٹر احمد وی ہیو ٹو آئیڈینٹیفائی دی پرسنالٹی ٹریڈ آف مسٹر احمد ہم نے جو ہے مسٹر احمد کے پرسنالٹی ٹریڈس کے حوالے سے بتانا ہے تو چلیے ہم لوگ اپنے سولوشن کی طرف چلتے ہیں سولوشن میں میں نے یہاں پہ کچھ پرسنالٹی ٹریڈس ہیں جو کہ مائر بریگز نے ڈیفائن کی ہیں وہ میں آپ لوگوں سے شیئر کر دیتا ہوں اور آئی ہوپ کہ ان کو سمجھنے کے بعد آپ اس جی ڈی بی کو آسانی سے سالو کر سکتے ہیں اس میں فسٹ جو ہے وہ ایکسٹروورٹ اور انٹروورٹ کا ہے ایکسٹروورٹ کا میں نے لکھ دیا ہے وہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کے ساتھ خوش رہتے ہیں انٹروورٹ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے آپ کے ساتھ ہی بس خوش رہتے ہیں تو آپ اس کیس کو پڑھیے اور کنسیڈر کیجیے کہ مسٹر احمد جو ہے وہ ایکسٹروورٹ پرسن ہے یا انٹروورٹ ہیں اگر ایکسٹروورٹ ہیں تو آپ لکھ دیجئے کہ ہی از دا ایکسٹروورٹ پرسن سیکنڈ نمبر پہ میں نے فنفنگ اینڈ انیشیٹو لکھ دیا ہے جی انٹیٹیو کہ وہ جو ہے اس میں فنفنگ سے مراد وہ لوگ ہیں جو اپنی پانچ فنفنگ کا استعمال کر کے فیصلہ کرتے ہیں اس میں ایسے لوگ آتے ہیں انٹیٹیو میں جو فیصلہ کر لیتے ہیں بس خود ہی فیصلہ کر لیتے ہیں اس کے بعد تھرڈ نمبر پہ فیلنگ اینڈ تھنکنگ ہے فیلنگ اور تھنکنگ سے مراد کچھ لوگ کچھ چیزیں فیل کر کے مطلب فیصلہ کر لیتے ہیں ان کو بس جیسے ہی جو ہے کچھ چیز فیل ہوئی اور انہوں نے فیصلہ کر لیا کچھ لوگ جو ہے وہ سوچ سمجھ کے فیصلہ کرتے ہیں تو یہ فیلنگ اینڈ تھنکنگ کے اندر آ جائے گا کچھ لوگ جسٹ ایموشنس کے اوپر فیصلہ کر لیتے ہیں کہ بس جی آپ نے اس کو مارا کیوں ہے اس فیمیل کے اوپر ہاتھ کیوں اٹھایا یا آپ نے اس کو گالی کیوں دے بس ایک فیصلہ کر لیا کہ جی ہم نے ساری عمر اس سے نہیں بولنا یا تھنکنگ کچھ لوگ سوچ کے کہ وجہ کیا ہوئی ہے کہ جی ان کی آپس میں جھگڑا ہو گیا تو کچھ لوگ اس پہ فیصلہ کرتے ہیں تو ہم نے بھی ود رسپیکٹ ٹو دس کیس ہم نے مسٹر احمد کو دیکھنا ہے کہ وہ کس کیٹیگری میں فال کرتا ہے اس کے بعد ہے پریسیٹیو یا ججمنٹل ہے کچھ لوگ کوئی چیز پرسیو کر کے
फैसला कर लेते हैं, कुछ लोग कुछ चीज़ों को जज करके फैसला करते हैं, जो परसीव करके करते हैं उनके फैसले जो हैं वो फ्लेक्सिबल होते हैं, जो जजमेंट के ऊपर करते हैं तो वो फ्लेक्सिबल नहीं होती है, दे कैन नॉट बी चेंज, वो उनको चेंज नहीं किया जा सकता। तो ये मतलब चार हैं जो ब्रिग्स ने हमें बताए हैं पर्सनैलिटी ट्रेट्स, और उसके अंदर भी दो दो कैटेगरी हैं, एक पॉजिटिव है एक नेगेटिव है। तो मैंने एक वैसे जो बनाया है, तो मैंने जो लिखा है देयरफॉर मिस्टर अहमद हैव फॉलोइंग ट्रेड्स, वो ये ट्रेड इसमें हैप्पीनेस है, एक्सट्रोवर्ट विद अदर्स, मतलब वो दूसरों के साथ खुश रहता है, सो दैट ही सक्सेसफुल इन देयर लाइफ, सेंस है, यूज ऑफ सेंस बाय इन डिसीजन मेकिंग, उसने अपनी पांचों मतलब सेंस का इस्तेमाल करके और बेहतर फैसले करके तभी वो कामयाब हुआ, थिंकिंग है, थिंकिंग बिफोर टेकिंग एनी डिसीजन, वो मतलब सबसे पहले सोचता है और फिर फैसले करता है, सो दैट ही सक्सेसफुल इन देयर बिजनेस, इसीलिए वो अपने बिजनेस के अंदर कामयाब है, फ्लेक्सिबल है, ही टेक्स द डिसीजन विच इज फ्लेक्सिबल, उनको कभी भी चेंज किया जा सकता है, वो अपने फैसलों के ऊपर डटा नहीं रहता, वो स्ट्रिक्ट नहीं रहता कि इसको अब बस जी ये ही फैसला हो गया अब इसको चेंज नहीं किया, नहीं बल्कि वो चेंज किया जा सकता है, सो दैट ही इज सक्सेसफुल पर्सन। हार्ड वर्क है जी, वो मेहनत और दिल जमी के साथ काम कर रहा है, और ये भी एक उसके अंदर खासियत है, ट्रेट है। तो ये मैंने अपने यहाँ पॉइंट ऑफ व्यू से लिखी हैं, आप इनको चेंज भी कर सकते हैं, पहले मैंने वो समझा दी है कि ट्रेड्स होती क्या हैं और कौन कौन सी ट्रेड्स हैं, बर्ग्स ने वो सारी डिफाइन कर दी, चार किस्म की हैं। दोस्तों ये था हमारा GDBMG MT 623 का या HRM 623 का लीडरशिप एंड टीम मैनेजमेंट का, मोफिन भाई की वेबसाइट VUFFF.com और मोफिन भाई का यूट्यूब चैनल YouTube.com/VFF फॉर यू, देखते रहिए और मोफिन भाई को दुआ में याद रखिए। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।